ही 1 साल कारकर्दगी है। लेकिन फिर मरियम नवाज शरीफ ने यह दावा किया कि हम सर्विस अस्पताल में नई इमरजेंसी वार्ड बना रहे हैं, ट्रॉमा सेंटर बना रहे हैं, 800 बिस्तर पे मुश्तमिल एक नया नाज़रीन वार्ड बनाने जा रहे हैं। लेकिन ये मंसूबा भी मोहतरमा हमारी मादरे वतन मादरे पंजाब की मंसूबा भी उस्मान बुज़दार का निकला। नाज़रीन इकराम, मेडिकल सेक्टर्स में क्या हालात हो रहे हैं, जरा एक झलक आप भी देखिए। अस्सलाम वालेकुम। ये जो हॉस्पिटल का इमरजेंसी वार्ड है, एसी पूरा खराब है, सारा पानी जो है वो नीचे गिर रहा है और नीचे पूरा कीचड़ उसने बनाया हुआ है। ये मेन दौर का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है और मतलब बड़े हॉस्पिटल में, और इसका ये डॉक्टर बैठेंगे पे मारे और मरीज जो है एक बेड पे 200 मरीज अस्सलाम जी हम लोग सर्विसेज हॉस्पिटल से हैं। नाक कान गले का ऑपरेशन थिएटर है, ये ऑपरेशन चल रहे हैं। 3 किस्म के मरीज हैं जो अभी बेहोश हैं और उनके ऑपरेशन चल रहे हैं। इस दौरान जनरेटर का तेल खत्म हो गया जनाब। आपको शायद इस वीडियो में भी आवाज आ रही हो कि नीचे जो VIP ब्लॉक है ना उसका जनरेटर चल रहा है, लेकिन ऑपरेशन थिएटर्स के जो है ना वो जनरेटर बंद हो गए। ये मरीजों ने कैसे उठने हमें कुछ नहीं पता। ये इस मुल्क के अशराफिया का हाल है कि गरीब मरीजों के लिए तो इनके पास तेल नहीं है, लेकिन VIPs के जनरेटर की आवाज आपको इस वीडियो में भी आ रही होगी, उनके सारा कुछ चल रहा है। तो खुदारा इन मरीजों के बारे में हमें बताया कि पिछले आधे घंटे से ये जो मरीज बगैर बिजली के यहाँ पे लेटे हुए उनका हमने क्या करना। आपने देखा नाज़रीन इकराम के मेडिकल सेक्टर के क्या हालात है। मेडिकल सेक्टर से शुरू करते हैं नाज़रीन इकराम। आपको लंदन में मौजूद हूँ, ना पेरिस में मौजूद हूँ, मैं यहाँ KPK में मौजूद हूँ, जिनके बारे में कहा जाता है वो ये तो पहाड़ों वाले लोग हैं। तो गरीबों के लिए होता है और किसी से पैसे वैसे नहीं लिए जाते। ये स्टेट ऑफ द आर्ट 20 मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर है। 20 एट अ टाइम 20 सर्जरीज यहाँ पर हो सकते हैं। एक टाइम बैक 20 मुख्तलिफ किस्म के ऑपरेशन हो सकते हैं। 20 और अगर आप देख रहे हैं और ये सारी एक ही मॉडल की डिजाइन है। अब अगर आप ये देख रहे हैं सब कुछ डिजिटलाइज है, सेंसर्ड है, आपने किसी चीज को टच भी नहीं करना और ये खुद ब खुद फंक्शन आप ये देख रहे हैं दरवाजे को। ये दरवाजा खुद ब खुद आगे की तरफ जाएगा। नाज़रीन किराम ये देखें, ये चला गया, फिर हमने सिर्फ इस पे हाथ टच करना है तो हम यहाँ पर आ गए। कोशिश है कि 100% इन्फेक्शन रेट कंट्रोल रहे, जो नामुमकिन के करीब है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको मुमकिन बनाएं। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देख रहे हो तो बिल्कुल पेपरलेस, आपको कागज नहीं मिली। जो एक्सरे रिपोर्ट होती है, फिर उसके बाद अगर चाहे तो वो नोट्स वगैरह होते हैं जो पेशेंट वहाँ पर होते हैं, एवरीथिंग यहाँ पर मौजूद है। आप देख लें। फिर उसके बाद सर यहाँ पर आ जाए जरा, ये देखो आप, ये सेंसर लाइट है। आपको इसकी हीट एडजस्टमेंट या लाइट एडजस्टमेंट, ये लाइट तब्दील हो रही है, आप देखते रहिए, बिल्कुल टच किए बगैर। ये जो है ये स्टेट ऑफ द आर्ट मेंड्री की ये मशीन है, एनेस्थीसिया वर्क स्टेशन। ठीक हो गया। ये 55 लाख से 70 लाख इसकी प्राइस है। ये पहले सिर्फ आगा खान और मतलब सर ये आप अली मीर गंडापुर और ये इमरान खान क्या चाहते हैं, गरीबों को भी अमीरों के साथ खड़ा कर दिया? ये तो आप उन्हीं से पूछ सकते हैं। तो मतलब सर यहाँ पर कोई भी किस्म का फर्क नहीं किया जाता लोगों के साथ? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। यहाँ पर आपके IBP प्राइवेट मरीज भी और सरकारी मरीज भी दोनों एक ही छत के नीचे बिल्कुल एक जैसा ट्रीट। मैं इधर एक मजे की चीज बताऊं कि बिल्कुल डोर स्टेप पे आपको फार्मेसी अवेलेबल है। डोर स्टेप पे फार्मेसी है। ये देखो आपकी फार्मेसी वहाँ पर सर्जन एनेस्थेटिस्ट या नर्स को किसी चीज की जरूरत हो तो बस एक कदम के फासले पे ये सारी जो सारी चीजें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, यहाँ पर पैसे वगैरह चार्ज नहीं होते। आपने सिर्फ ये रिकॉर्ड देना होता है। देखो ये एक पेशेंट है फॉर एग्जांपल, और इसके ये चीजों की जरूरत है, कितनी एक ऊपर इसकी सारी रिकॉर्ड, ये डॉक्टर की साइन भी है, डॉक्टर गोल लूट ने फॉर एग्जांपल, सबा गोल पेशेंट का नाम है, और ये MR नंबर है जो मेडिकल रिपोर्ट नंबर है। ठीक हो गया। तो ये इसकी जरूरत है, और ये नीचे साइन क्या हुआ है। अगर आपको जरूरत है तो बस यहाँ से आप उठा ले, ये फॉर्मेलिटी पूरा कर ले। ये भी मतलब कि और जो शख्स है जिसका ऑपरेट हो रहा है उसको बिल्कुल भी इंतजार करना नहीं पड़ेगा। बाज़ दफा हम लोगों ने बड़ी रिपोर्ट्स भी देखी है कि बेचारे गरीब लोग आते हैं तो उनको भगाया जाता है कि जाओ फार्मेसी ये लेकर ऑपरेशन चल रहा है। ये प्रोसीजर जो है ना रिकवरी, आप देखिए प्री ऑपरेटिव एरिया और फीमेल, प्री ऑपरेटिव एरिया फॉर मेल, रिकवरी अलग, हर एक चीज जो है ना बिल्कुल स्टेट ऑफ द आर्ट जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या मॉडर्न हेल्थ टेक्निक की बुनियाद पे ये डिजाइन किया गया। जिस तरह सर आपने खुद देख लिया कि इस जैसे ऑपरेशन थिएटर पाकिस्तान में आपको कहीं भी नहीं मिलते सिवाय कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल के। बिल्कुल। ये आप खुद अंदाजा कर ले कि हम और कितना
انیشیٹو لیں گے. اگر ایک غریب کے لیے ہم یہ کر سکتے ہیں, ہمارے پاس جو برن سینٹر, آپ کو میں نے بتا دیا, برن سینٹر میں یہ ہوتا ہے کہ پلاسٹک سرجری بھی ہوتی ہے, برن والے پیشنٹ بھی ہوتے ہیں. ہمارے پاس اتنے اچھے قابل ڈاکٹر ہے کہ میں دعوت دوں گا مریم نواز صاحبہ کو بھی, اگر وہ علاج کرنا چاہے بھی تو وہ بھی آ سکتے ہیں KPK میں, کیونکہ ہمارے پاس جو ڈاکٹر ہے, یقین کرو پلاسٹک سرجری ان لوگوں سے کوئی بھی اچھا نہیں کر سکتا. تو ان کا آپ فری کام کریں گے بالکل. یہی صحت کارڈ, کیونکہ وہ تو خیر ہمارے یہ KPK والوں کے لیے, لیکن اس کی شرط یہ ہوگا کہ جیب کا خرچہ ڈومیسائل اس نے چینج کرنا ہوگا. ہزارے والا ڈومیسائل اگر وہ لے کر آئے نا تو ہم اس کو فری آف کاسٹ کر دیں. اگر وہ وہاں پہ ہزارہ سے اپنا ڈومیسائل بنا دے تو اس کی ہم فری آف کاسٹ علاج کر دیں گے. اور میرے خیال میں پرماننٹ ایڈریس ہزارہ کی ہوگی, تو پھر تو مزے ہی مزے. وہ کہہ رہے جی آپ بار بار لندن جاتی ہیں, مت جایا کریں, KPK آ جایا کریں, تو یہاں پر وہ فیسلٹیز موجود ہیں جو پنجاب میں موجود نہیں ہے, جو بات اس کی وجہ سے بار بار بہانہ بنا کر جایا جاتا ہے باہر. جو کام ہم لوگ یہاں پر نہیں بتا سکے, میں پھر سے کہوں گا, ہمارے ساتھی اسکرین پر, ہماری اسکرین پر آپ کے سامنے وہ کام چل رہے ہیں. یہ ٹوٹل کام آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل انہوں نے کتنے کام کیے ہیں, اور یہ ہے ناظرین کرام خیبر پختونخوا کی عوام اور خیبر پختونخوا. خاص طور پہ عمران خان رمضان المبارک میں جو ان کی زیادہ تر ایکٹیویٹی ہوتی ہے وہ شوکت خانم کینسر ہاسپٹل کی فنڈ ریزنگ کے لیے مختلف ایونٹس کر رہے ہوتے ہیں, خود جا رہے ہوتے ہیں, اور ہم کئی سالوں سے گزشتہ دیکھتے آ رہے ہیں. تو جب گزشتہ سال بھی پیسہ اچھا اکٹھا ہوا تھا, جب خان صاحب ہوتے تھے گراؤنڈ پہ اس سے بھی زیادہ اکٹھا ہوا تھا. تو اس دفعہ آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں, اور خاص طور پہ شاید اس طرح کی بھی خبریں آئیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اور شوکت خانم انتظامیہ جو ہے وہ فنڈ ریزنگ کے حوالے سے تھوڑے کنسرنز ہیں ان کے. دیکھیں شوکت خانم کے حوالے سے نا میں کوشش کروں گا کہ آج تو میں اس کے فیکٹس کو تیار نہیں کر سکا, فیکٹس اینڈ فگرز کو, جو کہ بہت امپورٹنٹ ہیں دیکھنے والوں کو بتانا کہ شوکت خانم کیا کام کر رہا ہے, اور کتنے پاکستان میں ہر سال کینسر کے مریض نئے آتے ہیں, اور کتنے وہ مریض ہیں جن کو علاج کی سہولت مل پاتی ہے. اور ظاہر ہے پاکستان کے اندر جو عالمی معیارات کے مطابق اگر کوئی ہاسپٹل ہے پاکستان کے اندر, شاید کوئی اور بھی ہو, لیکن سر فہرست جو ہے وہ شوکت خانم ہے, اور کینسر کے حوالے سے اسپیشلائز, اور جتنے لوگوں کا وہاں پہ علاج ہوتا ہے. لیکن ابھی بھی شوکت خانم کی جانب سے مسلسل ہاسپٹل نظامی کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ ہم پتہ نہیں کتنے وہ مریض ہیں جن کو ہم واپس بھیجتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں, اتنا پیسہ نہیں ہے, اتنی جگہ نہیں ہے, اتنے بیڈز نہیں ہیں, تو ہمیں ان کو واپس بھیجنا پڑتا ہے. تو اب اس پہ اس لیے میں نے آپ کو عرض کیا کہ میں اس پہ پوری تیاری کر کے اور ایک ویڈیو کروں گا, لیکن مجھے اس بات کا یقین ہے کہ اس سال جتنے شوکت خانم کا ٹارگٹ ہوگا وہ 100% مجھے لگتا ہے کہ وہ اچیو ہوگا, کیونکہ پاکستان کے جو لوگ ہیں, جو اوورسیز پاکستانی ہیں, ان کو اس بات کا احساس اور ادراک ہے کہ یہ عمران خان کا کاز ہے, عمران خان کا شروع کیا گیا ایک پروجیکٹ ہے, اور انسانیت کے لیے ہے, پاکستانیوں کے لیے ہے, عام انسانوں کے لیے ہے. پاکستانیوں کے لیے کیا, یہاں پہ تو ہمارے جو افغانستان کے بھائی ہیں, بہنیں, بزرگ ہیں, وہاں اگر کسی کو کینسر ہوتا ہے تو وہ بھی آ کے پاکستان میں یہاں پہ علاج کراتے ہیں. آپ دیکھیں نا کہ جیسے پاکستان کے بہت سے لوگ جو ہے وہ انڈیا میں ٹرانسپلانٹ کے لیے اور ان چیزوں کے لیے جاتے ہیں, تو آپ دیکھیں کہ افغانستان سے لوگ یہاں پہ پاکستان میں آتے ہیں شوکت خانم کی وجہ سے. تو شوکت خانم کو سپورٹ کرنا چاہیے, بہت زیادہ سپورٹ کرنا چاہیے. دیکھیں اسد چودھری صاحب, پاکستانیوں کی یہ بہت اچھی بات ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ ماہ رمضان میں نا بہت زیادہ صدقات اور خیرات کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں. اور ہمیں جینے دو, ہم سے 50 سال آپ نے ہمیں بندوق دے کے, آپ نے ہمیں اسلام کے نام پہ لڑایا, آپ نے ہمیں دین کے نام پہ لڑایا, آپ نے ہمیں کبھی گرم پانیوں کے نام پہ لڑایا. نہ گرم پانی پہ لڑیں گے, نہ کسی اور ایشو پہ لڑیں گے, ہم صرف اپنا اس کے ساتھ ہوں گے. اور یہ بات بالکل ذات ختم. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ کسی صورت میں ہم علاقے میں جنگ نہیں ہونے دیں گے, نہیں ہونے دیں گے. جی شکریہ. ہے مجھے تو, میں تو کہتا ہوں راؤ مسٹر صاحب کی بڑی رسپیکٹ ہے مجھے, لیکن جس طرح انہوں نے جب یہ بیان کیا کہ ایک وائلڈ لائف شکار کرتی ہوئی FIR بنائی گئی ہے, تو ان کو خود ہی جنہوں نے بھی ان کو کانٹیکٹ کیا تھا ان کو بتانا چاہیے تھا کہ کوئی عقل کرو, یہ کوئی قوم بیوقوف نہیں ہے. وہ ہمارے ایوان کے ایک بڑے امپورٹنٹ ستون ہیں. میں پارلیمنٹری لیڈر ہوں, میرے تو پارلیمنٹری پارٹی کے ایک بڑے اہم رکن ہیں, لیکن وہ ہم سب کے کولیگ ہیں.
ان کو اس طرح اریسٹ کرنا ایک سیاسی انتقام کے تحت یہ ایکسیپٹیبل آپ کو نہیں ہونا چاہیے سر. آپ اس سیشن کو ادھر ہی روک دیجئے جب تک وہ پروڈیوس نہیں کرتے. ان کو ایک سیشن جاری ہے, ان کو جان بوجھ کے, تاکہ وہ بہت سارے اہم, ان کا آج ایک ایجنڈے پہ بھی مجھے لگتا ہے کہ ایک پوائنٹ تھا ان کا, ایک بڑا اہم انسیڈنٹ جو ہوا ہے بلوچستان میں جہاں پنجابی لوگوں کو نکال کے باہر مارا گیا ہے, اس پہ انہوں نے گفتگو کرنی تھی. یہ سب اس کو روکنے کے لیے اور ایک سیاست آرڈر نمبر 4 میں تھا وہ جی, وہ اس کے لیے اس کو روکا گیا. تو یہ رسپانسبلٹی میں ایز پارلیمنٹری لیڈر سر آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ذمہ داری آپ کی ہے. فلور پہ کوئی بندہ بات کرے تو آپ وہاں پہ امن و امن کی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے. وہاں پہ حکومت نام کی چیز کوئی ہے ہی نہیں. سیکیورٹی فورسز 8 سے زیادہ اضلاع میں آپریٹ ہی نہیں کر رہے ہیں. وہاں پہ صوبائی حکومت کی ریڈ صرف اور صرف آپ کے ریڈ زون تک رہ چکی ہے. خیبر پختونخوا کے بارڈر اضلاع میں وہاں پہ کوئی پٹواری بیٹھ کے نہیں بیٹھا ہوتا بارڈر اضلاع پہ. وہاں پہ پوچھ گچھ ہونی چاہیے کہ کس کی ذمہ داری ہے. ہمارے خیبر پختونخوا کے واجبات 1100 ارب روپے دینے ہیں مرکز نے, وہ ابھی تک نہیں دے رہے ہیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین جنید اکبر صاحب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. وفاقی حکومت کے اداروں کے آوے کا آمہ بگڑا ہوا ہے. قرض جو پاکستان نے لیے تھے ایکسچینج ریٹ ویریشن کی وجہ سے تقریباً 400 ارب روپے صرف اس سال مزید دینے پڑیں گے. اور جنید اکبر خان صاحب نے بھی کمیٹی بنائی ہے, وہ آ کے بریف کریں گے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو کہ جو قرضے ری شیڈیول ہوئے ہیں اس کا امپیکٹ کتنا ٹوٹل پڑے گا پاکستان کی عوام پہ. وہ بھی تقریباً 2-3 ہزار ارب روپے سے زیادہ ہے. یہ وہ حالات ہیں خواتین و حضرات جس میں ملک میں نہ آئین ہے نہ قانون ہے, اور یہی وہ وجوہات ہیں کہ افراد زر بڑھ رہی ہے. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بڑی صنعتیں وہ سکڑ گئی ہیں -2% سے. آپ کی غربت کی لکیر سے 2 کروڑ لوگ نیچے چلے گئے. 20 لاکھ لوگ نوجوان پاکستان چھوڑ کے چلے گئے, اور فی کا تقریباً 40 لاکھ روپے وہ دے کے باہر جا رہے ہیں. 27 ارب ڈالر پاکستان سے باہر چلا گیا. اور یہ عقل کے اندھے فارم 47 والے جو ہیں شہباز شریف اور اس کے ساتھی, یہ IMF کے سامنے 1.5 ارب ڈالر کے لیے انہوں نے کشکول اٹھایا ہوا ہے. یہ حالات ہے. SIFC کی کیا کارکردگی ہے؟ نل بٹا نل. سندھ کا پانی ڈائیورٹ کرنے. بہت افسوس کی بات ہے کہ ہمارے خلاف جو قانون جین مینول کے مطابق ہماری ملاقاتیں ہونی تھی وہ نہیں کروا رہی. عمر ایوب صاحب نے تو تمام جو پاکستان کے حالات ہیں اس پہ پورا تبصرہ کیا ہے. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان میں امن و امان کی صورتحال ہمارے صوبے خاص کر مرچ ایریا, بارڈر ایریا اور بلوچستان میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ روز آپ کو ملیں گے کہ ہماری افواج کے جوان شہید ہو رہے ہیں, پولیس کے نوجوان شہید ہو رہے ہیں, اور سویلین کی جو ہے نا شہادتیں ہو رہی ہیں. بلوچستان میں بھی یہ صورتحال ہے. سب سے پہلے تو میں مطالبہ کرتا ہوں, ہم ایز اے PTI مطالبہ کرتے ہیں کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا اور جو خاص کر فاٹا ایریا میں جو مرج ایریا ہے اس میں اس وقت جو صورتحال ہے اس معاملے میں پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا جائے. دیکھیں اس وقت تو جو ہمارے صوبے میں سلاسل ہے ان کو صرف نشانہ بنایا ہوا ہے. یہاں پہ میں پھر کل پریس کانفرنس میں بھی بات کی, ٹویٹ بھی کی. اس وقت انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, ایک کڑی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ جو ہمارے مسلح افواج کے بہادر نوجوان اور بہادر ہمارے ینگ افسر شہید ہو رہے ہیں وہ فالٹی انٹیلیجنس کی وجہ سے ہو رہے ہیں. کیونکہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا سارا دھیان وہ صرف اور صرف PTI کو دیوار کے ساتھ لگانے کا ہے. میڈیا کے گلے پہ
छुरी फेरी गई है पीका एक्ट के जरिए, डिजिटल पाकिस्तान के जरिए। लिहाजा ऊपर से शुरू होना चाहिए। दहशतगर्द को हम लोग कंडेम करते हैं कि हमारे जिस्म का हिस्सा है, हमारे अफवाज पाकिस्तान के जो साथी शहीद हो रहे हैं, पर उनका इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोगों का की गफलत की वजह से इंटेलिजेंस एजेंसीज के हाथों पे हमारे शोधा का खून है। बहुत शुक्रिया असद कैसर साहब। पाकिस्तान का असली चेहरा हम बाहर दुनिया को दिखाना चाहते हैं। परम मिशरी पर है, परम जो एहतजाज कर रहा था उसको सीधे गोली मारा, और गोली किसने मारा? फायर किया है। वही देखिए, उसके बाद भी लोग नहीं रुक रहे। बगैरत के बच्चों, हराम ज़ादो, बस कर लो, ये तुम्हारे बंदे हमने पकड़े, तुम कुत्तों की तरह चीखते हो। आप और ये जो इनका है ना बर्बरियत जो ये कर रहे हैं, अगर ये सोचते हैं कि ये हमें जो है वो हरा देंगे या हम पीछे हट जाएंगे, तो हम कश्तियां जला के आए हुए हैं। और या तो वही अपने कसम खाई हुए कि या तो शहादत है और या गाजी होकर इंशाल्लाह निकलेंगे, लेकिन अपने मकासद से पीछे नहीं हटेंगे, अपने मुतालबात से पीछे नहीं हटेंगे, चाहे जो मर्जी है हो जाए। इंशाअल्लाह ताला अपने मुतालबात मनवाए बगैर हम यहाँ से नहीं जाएंगे। कितनी देर शेलिंग करेंगे, कितनी देर बर्बरियत करेंगे, जो मर्जी है कर लेंगे। इंशाअल्लाह ताला इनसे हार मानने वाले हम नहीं हैं, और इंशाअल्लाह हक सच की जीत होगी, हमारे मुतालबात पूरे होंगे, और हमारा लीडर इमरान खान, उनकी रिहाई हर सूरत में पॉसिबल होगी। कौन बचाएगा पाकिस्तान? ना वो बागी ना गद्दार, ना वो तन्हा ना बीमार। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान तेरी इंशाअल्लाह। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये इस टाइम फतेह जंग इंटरचेंज के आगे जो है काफ़िला रुका हुआ था, तो उसके पीछे पुलिस की भारी नफरी पहुंच चुकी है और शदीद झड़प जो है जारी है कारकुनान और पुलिस में।